بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. رواه البخاري. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما, رب زدني علما, رب زدني علما. تمام تعریفیں, کبریائی بڑائی, تعریف و توصیف, حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے, اور درود و سلام نازل ہو سید المرسلین رحمت للعالمین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید. محترم حضرات اور ماؤں بہنوں, موضوع ہمارا چل رہا تھا نماز کے فوائد کے تعلق سے. 10 فائدے آپ حضرات کے سامنے آ چکے, آئیے ایک نگاہ ان فائدوں پر ڈال لیں. سب سے پہلا فائدہ یہ تھا کہ نماز پڑھنے والے کی سمجھ میں قرآن کریم آنے لگتا ہے, یعنی جو پابندی سے نماز پڑھتا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اخلاص کے ساتھ, اس کا ذہن قرآن کریم کی تعلیم کو سمجھنے کے لیے اور قرآن کریم کی تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. نمبر دو, جو شخص پابندی سے نماز پڑھتا ہے فرشتے اس کے نمازی ہونے کی گواہی دیتے ہیں اللہ رب العالمین کے یہاں. نمبر تین, ایسا شخص اپنی نماز کی وجہ سے ایسے شخص کی پہچان اور شناخت ایک مسلم ہونے کی حیثیت سے لگنے لگتی ہے. نمبر چار, جو شخص نماز پڑھتا ہے وہ اللہ رب العالمین کی حفاظت میں آ جاتا ہے. نمبر پانچ, جو شخص نماز پڑھتا ہے اللہ رب العالمین اس کی غیب سے مدد کرتا ہے. نمبر چھ, جو شخص نماز پڑھتا ہے پابندی کے ساتھ فرشتے اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے ہیں. نمبر سات, نمازی کو کبیرہ گناہوں سے روک دیتی ہے. نمبر آٹھ, نمازی کے صغیرہ گناہوں کو یوں ہی دھو ڈالتی ہے. اور نمبر نو تھا کہ ایک نمازی کو کل روز محشر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک سے پانی حوض کوثر ملے گا. اور نمبر دس, جو شخص نماز پڑھتا ہے نماز کے الفاظ پر غور کرتا ہے, اس کا ترجمہ سمجھتا ہے اور پھر اس ترجمے کے ساتھ وفاداری کرتا ہے تو وہ کبھی بھی شرک نہیں کر سکتا. یہ 10 فائدے آپ کے سامنے آ چکے اور الحمدللہ ہر ایک کے ساتھ قرآن کریم یا کسی صحیح حدیث کی دلیل آپ حضرات کے سامنے پیش کی گئی تھی. آئیے اب آگے بڑھتے ہیں. نماز پڑھنے کا 11 فائدہ. نماز پڑھنے کا 11 فائدہ یہ ہے, اور یہ فائدہ وہ ہے کہ جو ہر مومن کی معراج ہے, ہر مومن کی آخری منزل جنت. آدمی اگر پابندی کے ساتھ نماز پڑھے اور اس کا عقیدہ درست ہو, عقیدہ توحید اس کے دامن میں ہو اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز پڑھتا ہو
تو وہ اس نماز کی وجہ سے جنت میں داخل ہوگا۔ قرآن کریم میں ذکر کیا گیا ہے کہ جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے تو جنتی کہیں گے اللہ کوئی ایسی راہ نکال کے ہم جہنمیوں سے کچھ بات کریں، کچھ کہنا چاہتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ان کے لیے کوئی ایسا طریقہ عطا کرے گا کہ جس سے وہ جہنمیوں سے کچھ کہہ سکیں۔ اور اس کے بعد قرآن کریم نقشہ کھینچتا ہے کہ جہنمیوں سے جنتی پوچھیں گے، سوال کریں گے، ما سلککم فی سقر، تم جہنم میں کیسے پہنچ گئے؟ ما سلککم فی سقر، تم جہنم میں کیسے پہنچ گئے؟ قالوا لم نک من المصلین، جہنمی کئی اپنی خطائیں گنائیں گے، کئی جرم گنائیں گے اپنے کہ ہمارے یہ یہ جرم تھے، تو نماز نہ پڑھنا یہ جہنم میں جانے کا سبب بنے گا اور نماز پڑھنا یہ جنت میں جانے کا سبب بنے گا۔ بخاری شریف کی حدیث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، من صلی البردین دخل الجنہ، جس نے دو ٹھنڈی نمازوں کی حفاظت کی، جس نے دو ٹھنڈی نمازیں پڑھی وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ دو ٹھنڈی نمازوں سے مراد ایک تو فجر کی اور ایک عصر کی، دونوں وقت ایسے ہیں، فجر کا وقت آدمی کا سونے کا ہوتا ہے، نیند اسے پیاری لگتی ہے۔ اب اگر آدمی اس وقت اٹھ کر نماز پڑھ لے، اور ایک عصر کا وقت کام کا ہوتا ہے، مشغولیت کا ہوتا ہے، کام جھام چھوڑ کر آدمی نماز پڑھتا ہے، تو اگر دو وقتوں کی نماز پڑھتا ہے تو لازماً وہ باقی تین وقتوں کی بھی پڑھے گا۔ ایسا تو ہو سکتا ہے کہ آدمی دوسرے وقتوں کی پڑھتا ہو اور فجر کی چھوڑتا ہو، لیکن یہ بہت کم ہوگا کہ وہ فجر کی پڑھے اور دوسرے وقتوں کی چھوڑے، کیونکہ جو آدمی اپنی میٹھی نیند کو چھوڑ کر فجر کی نماز ادا کرے اور اپنے کاموں کو چھوڑ کر، مشغولیت کو چھوڑ کر عصر کی نماز ادا کرے، لازماً وہ انشاءاللہ تین وقتوں کی بھی نماز پڑھتا ہوگا۔ اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان دو ٹھنڈی نمازوں کو جس نے پڑھا دخل الجنہ، وہ جنت میں داخل ہوگا۔ یہ نماز پڑھنے کے 11 فائدے ہوئے۔ نماز پڑھنے کا 12واں فائدہ جو کہ آخری فائدہ ہے، 11واں فائدہ کیا تھا؟ کہ نماز پڑھنے کی وجہ سے نمازی جنت میں جائے گا، اور 12واں فائدہ یہ ہے کہ نمازی نماز کا جس قدر اہتمام کرتا ہوگا، جتنا زیادہ نفلی عبادت کرتا ہوگا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت پانے کا اتنا ہی زیادہ امکان بڑھ جائے گا، اتنا ہی زیادہ امکان بڑھ جائے گا۔ آئیے ایک واقعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم کا ہم آپ کے سامنے رکھیں۔ بخاری شریف کی حدیث، عن کعب بن الاسلمی خادم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فآتیہ بوضوئہ وحاجتہ فقال سلنی فقلت اسألک مرافقتک فی الجنہ فقال او غیر ذلك قلت هو ذاك قال فاعنی علی نفسک بکثرت السجود۔ کہتے ہیں حضرت ربیعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم، میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دولت قدے پر رات گزارا کرتا تھا، کنت ابیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دولت قدے پر رات گزارا کرتا تھا۔ کیوں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے، کبھی آپ کو وضو کی ضرورت ہوئی آپ کو پانی بھر کر دے دیا، آپ کو بیت الخلاء کی ضرورت ہوئی آپ کو پانی بھر کر دے دیا، کوئی اور ضرورت ہوئی وہ ضرورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری کر دی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کے لیے۔ حضرت ربیعہ کہتے ہیں، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دولت قدے پر رات گزارا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا، ربیعہ کہتے ہیں مجھ سے کہا، سلنی، ربیعہ کچھ مانگو، کچھ سوال کرو۔ غالباً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ربیعہ کی خدمت سے خوش ہوئے اور کہا، سلنی، اے ربیعہ کچھ مانگو۔ حضرت ربیعہ کہتے ہیں، رضی اللہ عنہ، میں نے کہا، اسألک مرافقتک فی الجنہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں۔ میرے بھائیوں،
یہاں پر ذرا غور کرنا, صحابہ اکرام کی تمناؤں پر قربان جائیے اور صحابہ اکرام کی آرزوؤں پر قربان جائیے. انہیں اگر کچھ مانگنے کا موقع دیا جاتا تھا تو ان کی آرزوئیں اور ان کی تمنا کس قدر بلند ہوا کرتی تھیں کہ حضرت ربیعہ کہتے ہیں, میں نے کہا اسألوک مرافقتک فی الجنہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں. آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اوا غیر ذلک, سوچ لو کیا اس کے علاوہ کچھ اور؟ کہتے ہیں میں نے کہا ہوا ذاک, نہیں بس یہی ایک تمنا ہے. یعنی صحابی رسول کو ایک موقع دیا گیا مانگنے کا, اس موقع میں مانگا کہ جنت میں آپ کا ساتھ چاہتا ہوں. دوسرا موقع دیا گیا, اس میں بھی یہی مانگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہی ایک آرزو ہے, یہی ایک تمنا ہے پوری ہو جائے جو دل میں مچل رہی ہے کہ جنت ملے اور جنت میں اے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رفیق بن جاؤں, آپ کی صحبت مل جائے, تو سمجھو میری تمنا اور آرزو پوری ہو گئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے دوستوں یہ نہیں فرمایا کہ جاؤ جنت میں تمہیں میرا ساتھ ملے گا, نہیں, بلکہ آپ نے فرمایا فَأَعِنِّي عَلَى نَفْسِكَ بِكَثْرَتِ السُّجُودِ. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ جتنے زیادہ تم نے سجدے کیے ہوں گے, نمازوں سے تمہارا جتنا زیادہ تعلق رہے گا, اتنا ہی زیادہ مجھے اللہ رب العالمین سے یہ کہنے کا حق حاصل ہوگا کہ اللہ ربیعہ کو میرے ساتھ جنت میں رکھ. آدمی اگر نماز ہی نہیں پڑھتا, نمازوں سے دور, مسجدوں سے دور, تو کیسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت پا سکتا ہے؟ صحبت تو دور کی بات, ایسا شخص جنت بھی نہ پائے یہ بہت زیادہ امکان ہے کہ وہ جنت نہیں پائے گا, جنت نہیں پائے گا. ہاں اگر اس کا عقیدہ درست ہے, عقیدہ توحید ہے, اور نماز صرف سستی اور کاہلی کی وجہ سے چھوڑتا ہے, تو ایک الگ مسئلہ ہے کہ جہنم میں سزا پا کر اور جنت میں پہنچ جائے. لیکن ذرا غور کرو, غور کرو ذرا, مزہ تو اس وقت ہے جب جنت ہمیں اول مرحلہ میں ملے, پہلے ہی مرحلے میں. جہنم میں عذاب پانے کے بعد اور اس کے بعد جنت میں گئے تو وہ مزہ کہاں؟ مزہ تو تب ہے کہ جنت ہمیں پہلے مرحلے میں مل جائے. ایک آدمی کی شادی ہو اور جیسے ہی اس کا نکاح ہو, نکاح کے بعد اسے پولیس پکڑ کے لے جائے, کہا تم پر چوری کا کیس ہے, تم نے کل رات ڈکیتی ڈالی ہے, پولیس پکڑ کر لے جائے اور پھر جیل میں اس کی خوب پٹائی کرے, توڑائی کرے. اب یہ آدمی سوچو, جس دن نکاح ہوا پولیس اٹھا کر لے گئی اور جیل میں خوب اس کی تڑائی کری, اور دو دن تین دن اس کو صحیح سے پیٹنے کے بعد رہا کیا, اب سوچو یہ آدمی جائے گا کیسا لگے گا اس کو؟ اچھا لگے گا بیوی کے پاس جاتے ہوئے؟ شرم محسوس کرے گا کہ نکاح کے فوری بعد جیل گیا اور پٹ کر آ رہا ہے؟ تو میرے بھائیوں, مزہ تو اس وقت ہے کہ ہمیں جنت پہلے مرحلے میں مل جائے, اب حساب و کتاب کے بعد فوری جہنم میں جائیں, جلیں بھنیں عذاب اور پھر اس کے بعد جنت میں جائیں, نہیں, مزہ اس وقت ہے کہ پہلے مرحلے میں جنت مل جائے اور جنت میں پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ مل جائے. یہ جو 12 فائدے بتائے گئے ہیں, ان کو اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں اور اپنے آپ کو پکا سچا نمازی بنا لیں. دیکھیے قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے نماز پڑھنے کی بار بار تاکید کی ہے, بار بار تاکید کی. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم اگر آپ اٹھا کر دیکھیں تو جگہ جگہ آپ کو ملے گا اقیم الصلاح, اقیم الصلاح, نماز پڑھو, نماز پڑھو. ذرا سوچو, دسیوں جگہ یہ آپ کو ملے گا نماز پڑھو, نماز پڑھو. اگر 10 بار ایک استاد اپنے شاگرد کو حکم دے اور وہ نہ مانے, بڑا چھوٹے کو حکم دے اور وہ نہ مانے, باپ بیٹے کو حکم دے اور وہ نہ مانے, تو آپ بتائیے کیا ہوگا؟ کیا استاد شاگرد کو پڑھانے سے انکار نہیں کرے گا؟ کیا بڑا بیٹے چھوٹے سے ناراض نہیں ہوگا؟ کیا بھائی بھائی سے ناراض نہیں ہوگا؟ باپ بیٹے کو گھر سے نکالے گا یا نہیں؟ بالکل یقیناً ناراض ہوگا. تو وہ اللہ جو ہمارا رب ہے, وہ اللہ جس نے ہمیں پیدا کیا, اور وہ اللہ
جو ہمیں تمام تر نعمتوں سے نوازتا ہے۔ بار بار قرآن میں کہے اقیم الصلاۃ اقیم الصلاۃ، نماز پڑھو نماز پڑھو، اور اس کے باوجود ہم نماز نہ پڑھیں تو کیا وہ رب ناراض نہیں ہوگا؟ یقیناً ناراض ہوگا۔ نماز اس کی اہمیت تو یہ ہے، آپ سوچیں کہ اللہ رب العالمین نے جتنے بھی احکام نازل کیے وہ سب دنیا میں نازل کر دیے، جو بھی اللہ رب العالمین کو احکام نازل کرنے ہوئے اللہ رب العالمین نے دنیا میں نازل کر دیے۔ رب العالمین کو روزے فرض کرنے ہوئے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیج دیا، جاؤ کہہ دو کہ ایک مہینے کے امت محمدیہ پر روزے فرض کیے جاتے ہیں۔ زکوٰۃ فرض کرنی ہوئی حضرت جبریل کو بھیج دیا کہ جاؤ کہہ دو امت محمدیہ پر اتنی اتنی زکوٰۃ فرض کی جاتی ہے۔ حج فرض کرنا ہوا حضرت جبریل کو بھیج دیا کہ حج فرض کیا جاتا ہے۔ لیکن جب باری آتی ہے نماز کی، حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو وحی لے کر نماز فرض کرنے کے لیے نہیں بھیجا، بلکہ حکم دیا کہ جاؤ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں بلا لاؤ، اور اللہ رب العالمین نے وہاں آسمانوں پر بلا کر نماز کا تحفہ عطا کیا۔ نماز کی اہمیت دیکھیں، باقی احکام دنیا میں نازل کیے لیکن اللہ رب العالمین نے نماز کا تحفہ وہاں آسمانوں پر بلا کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا۔ ہم اور آپ اگر کسی کو تحفہ دیتے ہیں، اپنے دوست کو کوئی تحفہ دیں اور وہ ہمارے تحفے کی قدر نہ کرے تو ہمارے دل کو تکلیف نہیں ہوتی کیا؟ ہم اسے تحفہ دیں اور وہ آپ ہی کے سامنے آپ کا دیا ہوا تحفہ اٹھا کر کوڑے میں پھینک دے، آپ اس سے دوستی توڑ لیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے آپ کے تحفے کی قدر نہیں کی۔ اللہ رب العالمین نے نماز جیسا تحفہ معراج کی رات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پوری امت کو عطا کیا کہ جاؤ یہ نماز کا تحفہ ہے، اپنی امت کو دے دینا۔ اگر ہم اس کی ناقدری کریں اور اس تحفے کی قدر نہ کریں تو کیا ہمارا رب ناراض نہیں ہوگا؟ یقیناً ناراض ہوگا وہ اپنے تحفے کی بے قدری دیکھتے ہوئے۔ لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ نماز کی پابندی کریں، ہم خود بھی نماز پڑھیں اور اپنے گھر والوں کو بھی نماز پڑھنے کا حکم دیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، سورہ تحریم آیت نمبر 6، اے مومنو خود بھی جہنم کی آگ سے بچو اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اگر ہمیں جہنم کی آگ سے بچنا ہے تو ہمیں نماز پڑھنی ہوگی، اگر ہمیں اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچانا ہے تو انہیں نماز پڑھنے کا حکم دینا ہوگا۔ اب ذرا سوچیں کہ قرآن کریم میں جو یہ حکم دیا گیا جہنم سے بچاؤ کے لیے کہ خود بھی بچو اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ، یہ آدمی کب کر سکتا ہے؟ اس وقت جب کہ وہ خود بھی آگ سے بچے۔ یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا، حدیث میں ابو داؤد کی حدیث ہے، عن عمر بن شعیب عن ابیہ عن جدہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین واضربوہم علیہا وہم ابناء عشر۔ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اولاد کو نماز کا حکم دو جب کہ وہ 7 سال کے ہو جائیں، اور نماز چھوڑنے پر ان کی پٹائی کرو جب وہ 10 سال کے ہو جائیں۔ جب وہ 10 سال کے ہو جائیں تو نماز چھوڑنے پر ان کی پٹائی کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم پر ہم عمل کب کر سکتے ہیں؟ اس وقت جب کہ ہم خود نماز پڑھتے ہوں گے۔ اگر ہم خود نماز نہیں پڑھتے تو سوچو اپنی اولاد کو کیسے نمازی بنا سکتے ہیں؟ آپ تصور کرو، آپ صبح 10 بجے سو کر اٹھتے ہیں، 10 بجے سو کر اٹھے آرام سے، آپ نے اپنے بیٹے کو بلایا، عبد الرحمن ادھر آؤ۔ وہ آیا، پوچھا فجر کی نماز پڑھی؟ کہا نہیں ابو۔ آپ نے ایک مارا تھپڑ، کیوں نہیں پڑھی؟ پڑھنی چاہیے تھی۔ دوسرے دن پھر آپ 10-10:30 بجے سو کر اٹھتے ہیں، پھر بیٹے کو بلاتے ہیں، عبد الرحمن ادھر آؤ، فجر کی نماز پڑھی؟ نہیں ابو، نہیں پڑھی۔ پھر آپ نے ایک مارا، کیوں نہیں پڑھی؟ آپ کیا سوچ کر مار رہے ہیں کہ حدیث میں حکم ہے مارنے کا؟
تیسرے دن آپ پھر 10:30 سوکر اٹھتے ہیں اور بلاتے ہیں عبد الرحمن ادھر آؤ, نماز پڑھی کہ نہیں, آپ ہاتھ اٹھا ہی رہے ہوں گے مارنے کے لیے کہ آپ کا بیٹا کہے گا ابو جان نماز تو آپ نے بھی نہیں پڑھی, نماز آپ نے بھی نہیں پڑھی. تو میرے بھائیوں, ہم اپنی اولاد کو نماز پڑھنے کا حکم اسی وقت دے سکتے ہیں اور ہم اپنی اولاد کو اور اپنے گھر والوں کو نمازی اسی وقت بنا سکتے ہیں جب کہ ہم خود نمازی بن جائیں. اس وجہ سے ہمیں خود بھی نمازی بننا پڑے گا اور اپنی اولاد کو بھی پھر نماز پڑھنے کا حکم دینا پڑے گا. آپ دیکھتے ہیں گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے اپنی ماں کی نقل اتارتے ہیں, اپنی ماں کی نقل اتارتے ہیں. اگر وہ ماں کو دیکھتے ہیں کہ مصلے پر کھڑے ہو کر وہ نماز پڑھ رہی ہے, تو ننھے ننھے معصوم بچے جنہیں ابھی نہیں معلوم کہ یہ نماز کیا ہے, وہ نہیں جانتے کہ یہ کس کے سامنے جھکا جا رہا ہے, لیکن وہ اپنی ماں کی نقل کرتے ہوئے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو جاتے ہیں, معصوم معصوم نگاہوں سے اپنی ماں کو دیکھتے ہیں. ان کی ماں سجدے میں جاتی ہے, بچے بھی سجدے میں چلے جاتے ہیں اور سجدے میں سے سر یوں کر کے اٹھا کر ماں کو دیکھتے ہیں, ماں سجدے سے سر اٹھاتی ہے, وہ بھی سر اٹھا لیتے ہیں, یعنی بچے ماں کی نقل اتارتے ہیں. تو میرے بھائیوں, اگر ہم خود نماز پڑھیں گے تو ہماری اولاد بھی نمازی بنے گی. اگر ہماری اولاد ہمیں دیکھتی ہے کہ فجر کی اذان ہوتی ہے, ہمارے والد صبح کو جاگ جاتے ہیں اور مسجد کا رخ کرتے ہیں, ہماری ماں صبح کو جاگ جاتی ہے اور وضو کر کر نماز پڑھتی ہے, تو اولاد بھی اٹھنا سیکھے گی. اور اولاد نے اگر دیکھا کہ باپ ہفتے میں ایک بار مسجد جاتا ہے اور ماں ہفتے میں ایک بار نماز پڑھتی ہے, تو اولاد سمجھے گی کہ شاید نماز ہفتے میں پڑھنے کی ایک ہی چیز ہے کہ ہفتے میں صرف ایک بار نماز ادا کر لو. اگر اولاد دیکھتی کہ ہم پانچ وقت نماز پڑھتے ہیں, اولاد بھی پانچ وقت نماز پڑھتی, لیکن معاف کیجئے, ہم نے اپنی اولاد کی عادت خراب کی. ہم خود ہفتے میں ایک بار ان کی انگلی پکڑ کر انہیں مسجد میں لے جاتے ہیں. اللہ کرے ایسا ہوتا کہ ہم انہیں پانچ بار ان کی انگلی پکڑ کر مسجد میں لے جاتے, تو ہمارے بچے پانچ وقت کے نمازی بنتے. ہم ہفتے میں انہیں ایک بار لے گئے, انہوں نے دیکھا کہ اذان ہوتی ہے, تو ہمارے والد گرامی قدر صرف اتنا کرتے ہیں کہ ڈیگ کی آواز ہلکی کر دیتے ہیں, ٹی وی کی آواز ہلکی کر دیتے ہیں. اذان ختم ہوئی اور پھر وہ آواز تیز کر دی, تو انہوں نے سوچا کہ اذان کا مطلب صرف یہی ہے کہ اذان ہو تو ڈیگ کی آواز ہلکی کر دی جائے, ٹی وی کی آواز ہلکی کر دی جائے. لہذا اس پر انہوں نے بھی عمل کیا, اس پر انہوں نے بھی عمل کیا. انہوں نے گھر میں دیکھا بیٹیوں نے کہ اذان ہوتی ہے تو ہماری ماں سر پر دوپٹہ رکھ لیتی ہیں, اور اذان ختم ہوئی تو وہ دوپٹہ اتار دیا اور پھر سے اپنے کام میں مشغول. بیٹیوں نے سوچا کہ شاید اذان کا مطلب یہی ہے, اذان کا مطلب یہی ہے کہ اذان ہو تو سر پر دوپٹہ ڈال لیا جائے. ارے, ہمیں اپنے بچوں کو یہ سکھانا چاہیے تھا. ہماری بیٹیاں جب ہماری ماں کو دیکھتی کہ اذان ہوتی ہے تو ماں نہ صرف یہ کہ اپنے سر پہ دوپٹہ رکھے, بلکہ ماں اٹھتی ہے اور وضو کرتی ہے اور نماز پڑھتی ہے, تو بیٹیوں کو بھی یہ درس ملتا کہ وہ نماز پڑھتے, بیٹیوں کو بھی یہ درس ملتا کہ وہ نماز پڑھتے. لہذا ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم خود بھی نمازی بنیں اور اپنی اولاد کو بھی نمازی بنائیں. حاضرین, نماز کے تعلق سے باتیں کچھ اور بھی ہیں, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی نشست میں. بہت ہی مفید باتیں اور بچی ہیں نماز کے تعلق سے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین اتنی باتوں کو ذہن نشین کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الصلاة تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون.